नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज मैं आपको अल्लाह तबारक व तआला से मजबूती के साथ जोड़ने के लिए, आपके दिल से नाउमीदी को हमेशा के लिए ख़त्म कर देने के लिए और आपको मोटिवेट करने के लिए एक बार फिर हाजिर हुई हूँ एक नई वीडियो के साथ। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज मैं आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही हैरान कर देने वाला एक रियल मेरिकल स्टोरी शेयर करूँगी। दोस्तों, कभी कभी इंसान इतना मायूस हो जाता है, इतना नाउमीद हो जाता है कि वो सोचता है कि शायद मेरा मुकद्दर ही बुरा है, शायद मेरा नसीब ही ऐसा है। लेकिन अल्लाह तो कातिबे तकदीर है। लोग ये बात भूल जाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला तो लिखी हुई तकदीरों को भी दुआओं से मिटाकर बदल देने पर कादिर है। वो जहाँ से चाहे कहानी का रुख मोड़ सकता है। दोस्तों, इस्तग़फ़ार की बहुत फजीलत है, इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। हर इंसान की ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त आता है कि जब वो अपना सब कुछ खो बैठता है। यहाँ बात आपकी और मेरी नहीं हो रही, यहाँ मैं बात सबकी कर रही हूँ। हर इंसान की ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आता है जब वो अपनी आँखों से सब कुछ ख़त्म होता हुआ दिखता है, उसके सामने उसका सब कुछ ख़त्म हो जाता है। बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो वो सब कुछ ख़त्म होता देखते हैं तो बिल्कुल दिल हार बैठते हैं, ज़िंदगी से मायूस हो जाते हैं। और उनमें बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो फिर भी कहीं ना कहीं अल्लाह से उम्मीद को जोड़े रखते हैं। उनको यकीन होता है कि अल्लाह तो है ना, वो कोई ना कोई मोजज़ा ज़रूर करेगा, हमारे जीने का कोई ना कोई मकसद ज़रूर निकाल देगा। उनको अल्लाह से उम्मीद होती है, उनका अल्लाह पर यकीन होता है, क्योंकि यकीन एक बहुत बड़ी चीज़ है। वो जानते हैं कि अल्लाह कुन फयकुन का मालिक है, वो ज़रूर उनके लिए मोजज़े कर देगा। दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक वाक़या शेयर करना चाहती हूँ दिल को नरम कर देने के हवाले से। ये बहुत ही खूबसूरत और हैरान कर देने वाला वाक़या है। ये एक मौजज़ा है, इस्तग़फ़ार पढ़ने का मौजज़ा, और ये हकीकत में हुआ है। इस्तग़फ़ार की बहुत बरकत है। प्यारे दोस्तों, ये सब तो आप जानते हैं कि इस्तग़फ़ार जो है वो वज़ीफ़ों का सरदार है, इससे बढ़कर कोई वजीफ़ा नहीं हो सकता। प्यारे दोस्तों, ये ऑथेंटिक वाक़या है और बहुत से लोगों ने जब ये वाक़या सुना और पढ़ा तो उन्होंने इस वाक़ये से इम्प्रेस होकर इस्तग़फ़ार को सिर्फ़ आज़माने की नीयत से जब ये किया तो उनकी ज़िंदगी में भी हैरान कुन मौजज़ात हुए। प्यारे दोस्तों, मेरे ख़ुद का आज़माया हुआ ये बहुत ही खूबसूरत वजीफ़ा है। इससे पहले मैं आपको ये वाक़या सुनाना चाहती हूँ ताकि आपका यकीन मजबूत हो और आप मोटिवेट हों कि ज़िंदगी में मायूसी सब कुछ नहीं है। अल्लाह पर यकीन बहुत बड़ी चीज़ है। उसने हमें बहुत से ऐसे तरीके बताए हैं जो हम कर सकते हैं, जिनको करके हम कामयाबी की तरफ जा सकते हैं, जिसको करके हम सब कुछ हासिल कर सकते हैं। जिस तरह ये हदीस कुदसी है कि मांगो, खुल कर मांगो, अपने हिसाब से बहुत छोटा मत मांगो, अपनी रब की शान देखकर मांगो और दिल खोल कर मांगो। ये मत सोचो कि ये मुझे मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये मेरी हैसियत है कि नहीं, बल्कि अपने रब की शान देखकर मांगो। वो तो रात को दिन और दिन को रात कर देने पर कादिर है। वो तुमको ऐसी जगह से मदद भेजेगा, ऐसी जगह से अता कर देगा जहाँ से तुम्हारा गुमान भी ना होगा। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, ये वाक़या मैं आपको सुनाना चाहती हूँ। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस वाक़ये को सुनने के बाद आपकी ज़िंदगी एक नई तरीके से आगे बढ़ेगी। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपका यकीन बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। दोस्तों, ये वाक़या डॉक्टर ईशान का है और डॉक्टर ईशान एक न्यूरो सर्जन है। वो सफ़र कर रहे थे ग़ालिबन किसी एक कंट्री से, ग़ालिबन सऊदीया से किसी दूसरी कंट्री, बहरहाल वो एक मुल्क से दूसरे मुल्क सफ़र कर रहे थे। तो वो बताते हैं कि रास्ते में मौसम बहुत ख़राब हो गया, बहुत ज़्यादा आंधी और तूफ़ान आने लग गया और हद से ज़्यादा मौसम की ख़राबी की वजह से पायलट ने रास्ते में एक एयरपोर्ट पर जहाज़ को लैंड करा दिया। वो कहते हैं मैं बहुत परेशान हो गया और इस कदर परेशान हुआ क्योंकि मेरा एक ऑपरेशन केस था। मैंने पायलट से दरख्वास्त की कि प्लीज़ आप ऐसा करें कि मुझे वहाँ वक्त पर पहुँचा दें। मेरा वहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट ऑपरेशन केस है जो मैंने हर हाल में करना है और मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। मैं उनकी मिन्नतें करने लग गया तो आगे से पायलट ने कहा कि आई एम सॉरी, मौसम बहुत ख़राब है और मैं एक आपकी वजह से तमाम पैसेंजर की जान खतरे में नहीं डाल सकता। पायलट कहने लगा अभी फ़िलहाल तो इंतज़ार करें, लेकिन अगर आपका बहुत ज़रूरी केस है और कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑपरेशन है तो ऐसा करें कि आप कोई जीप या कार कर लें, क्योंकि आपने जितनी दूर का सफ़र बताया है वो यहाँ से कार पर भी हो सकता है। चंद घंटे लगेंगे और आप अपने मंजिल पर पहुँच जाएंगे। मैंने सोचा कि इंतज़ार करने से बेहतर है कि मैं कोई कार करके ही चला जाऊं।
बहरहाल वो कहते हैं कि मैंने एक कार का बंदोबस्त किया और मैं वहाँ से रवाना हो गया। रास्ते में थोड़ा ही फासला तय हुआ था तो तूफान में मज़ीद शिद्दत आ गई। आंधी बहुत ज़्यादा आने लग गई और बारिश में शिद्दत आ गई। चूँकि बारिश के साथ ओलों की भी बरसात शुरू हो गई थी तो मजबूरन हमने गाड़ी से उतरकर उस घर की तरफ जाने का सोचा। अब हम उस घर की तरफ रवाना हो गए और उस घर के बाहर जाके दरवाजे को खटखटाया। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि एक अम्मा बाहर निकली और उन्होंने हमारे आने की वजह पूछी। तो मैंने कहा कि अम्मा, बाहर बारिश बहुत तेज़ हो रही है और हमारा गाड़ी में बैठना बहुत मुश्किल है, हम थोड़ी देर क्या यहाँ रुक सकते हैं? जैसे ही बारिश रुकती है और मौसम थोड़ा सही होता है तो हम यहाँ से चले जाएंगे। वो कहते हैं कि अम्मा बहुत अच्छी थी, उनका इखलाक बहुत अच्छा था। उन्होंने मुस्कुरा कर कहा कि कोई बात नहीं बेटा, जब तक बारिश हो रही है आप मेरे घर में आकर बैठ सकते हैं। तो अम्मा ने हमें घर के अंदर बुला लिया और हम फ्रेश वगैरह हुए और अम्मा के पास जाकर बैठ गए। और इतने में देखते क्या हैं कि अम्मा के पास एक गद्दे पर ज़मीन पर एक बच्चा लेटा हुआ है। अम्मा बार बार उसके सर पर हाथ फेर रही हैं और अच्छी खासी परेशान है। मुझसे रहा नहीं गया तो डॉक्टर ईशान कहते हैं कि मैंने पूछा कि अम्मा क्या हुआ, इसको कोई मसला है, इसको कोई बीमारी है क्या? तो अम्मा कहने लगी, अम्मा कहती हैं कि बेटा इसको ब्रेन का मसला है, इसको कोई दिमागी बीमारी है जिसको हल करना यहाँ के डॉक्टरों के लिए बहुत मुश्किल है। तो डॉक्टर ईशान कहते हैं कि मैंने कहा कि अम्मा आप मुझे बताएं, मैं भी एक डॉक्टर हूँ और मेरी अच्छी खासे डॉक्टरों से वाकफियत है। तो उस बूढ़ी अम्मा ने कहा कि बेटा यहाँ के डॉक्टर ने हमें एक मशहूर डॉक्टर का नाम बताया है, लेकिन बेटा ना तो मेरे पास इतने वसाइल हैं और ना ही मेरी इतनी ज़्यादा पहुँच है कि मैं उस डॉक्टर से कॉन्टेक्ट कर सकूँ और उस तक पहुँच सकूँ। बेटा मैं इसकी दादी हूँ और ये मेरा पोता है, ये एक यतीम बच्चा है और मैं इसके लिए बड़ी परेशान हूँ। ये कहते हुए वो दादी अम्मा रोने लग गई और उनकी आंखों से लगातार आंसू बहने लग गए। मैंने पूछा कि अम्मा फिर इसका ख्याल कौन रखता है, क्योंकि वो अम्मा तो इतनी कमज़ोर लग रही थी। तो वो अम्मा कहने लगी कि बेटा हम दोनों ही इस घर में रहते हैं और मैं ही इसका सारा ख्याल रखती हूँ। ये कहते हुए अम्मा मुसलसल रो रही थी। तो मैंने कहा कि आप मुझे उस डॉक्टर का नाम बताएं, मैं आपको उस डॉक्टर का पता करके दूंगा और आपकी मुलाकात उनसे ज़रूर करवाऊंगा। तो वो अम्मा कहने लगी कि उस डॉक्टर का नाम डॉक्टर ईशान है। अल्लाह अकबर। डॉक्टर ईशान कहते हैं कि मैं सकते में आ गया, मैं एकदम गुमसुम हो गया और मेरी आंखों से लगातार आंसू गिरने लग गए कि अल्लाह की क्या शान है। ना तो मैंने इस घर में आना था और ना ही मैंने इस रास्ते से गुजरना था, लेकिन अल्लाह ने कैसे कैसे हालात पैदा करके मुझे यहाँ तक लेकर आया। डॉक्टर ईशान कहते हैं कि जैसे ही मैं होश हवास में वापस आया तो मैंने फ़ौरन से उस अम्मा से पूछा कि अम्मा आप क्या कर रही थी, आप ऐसा क्या पढ़ती थी कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे यहाँ तक लेकर आ गया। आप कुछ तो दुआएं मांगती थी, आप कुछ तो वजीफ़ा कर रही थी, ऐसा क्या कर रही थी, क्या पढ़ रही थी या किस तरह दुआ कर रही थी, आप मुझे भी बताएं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कैसे कैसे हालात पैदा करके मुझे यहाँ तक लाया था, आपके घर के अंदर तक लेके आया था, आप नहीं जानती, क्योंकि मैं ही डॉक्टर ईशान हूँ। वो अम्मा भी हैरान रह गई। वो अम्मा परेशानी के आलम में बोली कि बेटा मैं तो कुछ नहीं करती थी, मुझे ऐसा कुछ नहीं मालूम, मैं सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह करती थी। मैं सिर्फ हर टाइम चलते फिरते जब मुझे याद आता, जब मैं ज़्यादा परेशान होती, मैं अस्तगफिरुल्लाह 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 ये तस्बीह क्या करती थी और इसके साथ साथ ही ये दुआ मांगा करती थी कि ए अल्लाह मैं नहीं जा सकती, मेरी पहुंच नहीं है ऊंचे लोगों तक, मैं नहीं जानती, पर तू तो सबको जानता है। मेरे मालिक तेरे लिए तो सब बराबर है। ये बच्चा तेरे सामने है, मेरे अल्लाह मेरे हालात तेरे सामने हैं। मैं तुझसे नहीं कहूँगी तो फिर किससे कहूँगी, तू नहीं सुनेगा तो मेरी कौन सुनेगा। बेटा मैं इसी तरह इस्तग़फ़ार पढ़ा करती थी और रो रो के अपने रब से दुआ किया करती थी और मैं नहीं जानती थी कि अल्लाह तबारक व तआला 70 माओं से ज़्यादा चाहने वाला रब इस कदर मेरी सुन लेगा कि आपको मेरे घर तक ले आएगा। सुबहान अल्लाह। दोस्तों इस तरह के बड़े बड़े मौजज़ात भी इसी दुनिया में होते हैं, हमारे लिए होते हैं, क्योंकि जिन लोगों का यकीन मजबूत होता है अल्लाह उनके बहुत करीब हो जाता है, उनके साथ मौजज़ात और करिश्मात होने लग जाते हैं। बेशक
اللہ تو بڑا ہی مہربان ہے۔ دوستو یہ حدیث ہے کہ جو انسان بہت زیادہ استغفار کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے ایسے راستے بنا دیتا ہے کہ بندہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ہر کام کو آسان کر دیتا ہے، اس کا ہر کام حل کروا دیتا ہے، اس کے لیے ایسے ایسے وسیلے بنا کر اس کے قدموں تک لے آتا ہے کہ اس کا ہر کام ہوتا چلا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو زمین کی پستیوں سے اٹھا کر آسمان کی بلندیوں تک، کامیابیوں کی بلندیوں تک لے جاتا ہے۔ اس کے ہر کام میں اس کے لیے مدد پہنچ جاتی ہے، اس کا ہر بگڑا کام سنور جاتا ہے، اس کی ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے، اس کی ہر دعا قبول ہو جاتی ہے، اس کی زندگی بدل جاتی ہے۔ دوستو استغفار کے ان گنت کرشمات ہیں، ان گنت معجزات ہیں، دنیا بھری پڑی ہے۔ آپ کسی بھی ایک انسان کو اٹھا کر پوچھ لیں کہ اگر آپ نے استغفار کیا ہے تو کیا آپ کی زندگی میں معجزہ نہیں ہوا؟ کوئی بھی ایسا انسان آپ کو نہیں ملے گا جس نے استغفار پڑھا اور اس کی انسان کی زندگی میں حیرت انگیز معجزات نہ ہوئے ہوں۔ دوستو یہ کرشمات کا وظیفہ ہے، یہ معجزات کا وظیفہ ہے، یہ انسان کی زندگی کو مکمل بدل کے رکھ دیتا ہے، اس کی زندگی کو خوشیوں کا گہوارہ بنا دیتا ہے۔ کیسے سب ہوتا چلا جاتا ہے انسان اندازہ بھی نہیں لگا سکتا، صرف استغفار کی برکت سے، صرف استغفار کو پڑھنے سے۔ تو دوستو میری آپ سے درخواست ہے کہ مایوس نہ ہوا کریں، امید کو برقرار رکھیں، کیونکہ مایوسی کفر ہے۔ اللہ کو پہچانیں، اللہ کو جانیں، اللہ سے مدد طلب کریں، اس کو پکاریں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو خود فرماتا ہے کہ اے میرے بندے تو مجھ سے مانگ، کیونکہ میں ہی دے سکتا ہوں، کیونکہ میں ہی دینے والا ہوں۔ جب ہر چیز اللہ نے دینی ہے تو آپ کس لیے لوگوں سے مانگتے ہیں؟ آپ اللہ کو پکاریں تو صحیح، اور اگر آپ کی پکار نہیں پہنچ رہی تو آپ استغفار کی کثرت کریں، تو پھر دیکھیں کہ اللہ آپ کی جھولی نہ بھر دے تو پھر کہنا، اللہ آپ کی دعاؤں پہ کون نہ فرما دے تو پھر کہنا، تو پھر مانگیں، بے حساب و کتاب مانگیں، کھل کر مانگیں، جو دل میں ہے وہ مانگ لیں، کیونکہ اللہ تو دلوں کا حال جانتا ہے، اللہ سے کچھ چھپا نہیں۔ آپ دل کھول کر مانگیں، وہ دے دے گا، ضرور دے دے گا۔ اس کی شان کو دیکھ کر مانگیں، اپنی جیب کو دیکھ کر نہ مانگیں۔ یہ نہ سوچیں کہ یہ ممکن نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، یہ ہمارے خاندان میں نہیں ہو سکتا، یہ ہمارے لیے امپاسبل ہے، بلکہ اپنے رب کی شان دیکھ کر مانگیں۔ صرف یہ سوچیں کہ وہ ساتوں آسمانوں زمینوں کا مالک ہے، وہ دونوں جہانوں کا مالک ہے، صرف اسی کی حکومت ہے۔ آپ نے صرف اسی سے مانگنا ہے، کسی انسان سے نہیں مانگنا، وہ دے دے گا، اس کی شان الگ ہے۔ وہ کہتا ہے کہ صرف تم مجھے پکارو، دینا میرا کام ہے۔ وہ اتنا نواز دے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ دوستو ایک بات یاد رکھیں کہ یہ دنیا کی زندگی عارضی ہے، یہ مسلسل رہنے والی نہیں ہے۔ یہاں پر جو مل جائے اس پر الحمدللہ، اور جو نہ ملے تو اس پر مایوس ہرگز نہ ہو، کیونکہ مایوسی بہت بڑا کفر ہے۔ اللہ کو بہت ناپسند ہے کہ اس کا بندہ مایوس ہو کر بیٹھ جاتا ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ کیا میرے بندے کو معلوم نہیں کہ میں موجود ہوں، اس کی شے رگ سے بھی زیادہ قریب ہوں، وہ مجھ سے کیوں نہیں مانگ رہا، وہ کیوں مایوس ہو گیا ہے؟ اسی لیے توبہ کریں، استغفار کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ جو مانگ رہے ہیں وہ ایک استغفار کا محتاج ہو۔ آپ کے پاس تو رب ہے، آج نہیں ملا تو کیا ہوا، کل مل جائے گا۔ استغفار کو بڑھا دیں، یقین جانیں استغفار کرنے سے راہیں کھل جاتی ہیں، خود بخود وسیلے بن جاتے ہیں، ہر کام آسان ہوتا چلا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر وہ چیز آپ تک پہنچا دیتا ہے جو آپ کو عزیز ہوتی ہے، جس کی آپ کو خواہش ہوتی ہے۔ اسی لیے استغفار کثرت سے کریں اور اللہ سے ہی مدد مانگیں کہ اے اللہ مجھے تقویت دے، مجھے حوصلہ دے، مجھے صبر دے، مجھے سکت دے، امید جاری رکھیں، نہ امید کبھی نہ ہونا۔ آج نہیں ملا تو کیا ہوا، وہ چیز آج ہمارے حق میں بہتر نہیں تھی، دعا مانگتے رہیں، کل مل جائے گی اور ضرور مل جائے گی، اور یقین کریں بہت ہی آج سے لاکھ گنا بہتر اور خوبصورت طریقے سے اللہ آپ کو ضرور نواز دے گا انشاءاللہ عز و جل، کیونکہ دعائیں کبھی ضائع نہیں جاتی۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ آپ کی ہر دعا کا صلہ آپ کو ضرور ملے گا۔ دوستو استغفار کو میں خود بہت زیادہ پڑھتی ہوں، اور میں نے اپنی آنکھوں سے اپنی زندگی میں اس کے حیرت انگیز معجزات اور کرشمات ہوتے ہوئے دیکھے ہیں۔ جب آپ کو لگ رہا ہو کہ یہ چیز اب ناممکن ہو
ہو گئی ہے تو آپ کثرت سے استغفار کو پڑھنا شروع کر دیں۔ آپ یقین مانیں کہ استغفار میں اتنی طاقت ہے، اتنی زیادہ طاقت ہے کہ یہ ناممکن چیز کو بھی ممکن بنا دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے ایسے وسیلے بنا کر آپ کے کام کو حل کروا دیتا ہے کہ انسان خود حیران رہ جاتا ہے۔ کہ جس طرح میں نے آج آپ کو اس اماں کا ایک واقعہ سنایا کہ کس طرح وہ ڈاکٹر اس عورت کے گھر پہنچ گیا، کس طرح اللہ نے اس اماں کی دعا سنی کہ وہ صرف استغفار پڑھتی اور دعا کیا کرتی تھی، اللہ سے مدد طلب کیا کرتی تھی۔ اس کا یقین بہت مضبوط تھا، اس کو اپنے رب کے معجزوں پر بہت امید تھی، تو اللہ نے اس کی امید کا مان رکھا، اس کے یقین کا مان رکھا۔ کس طرح راستے پیدا کیے، ایسے ایسے وسیلے کھڑے کر دیے کہ وہ ڈاکٹر خود اپنے قدموں سے چلتا ہوا اس اماں کے گھر تک پہنچ گیا، گھر کے اندر پہنچ گیا اور خود سامنے سے اس بچے کے بارے میں پوچھا۔ دوستو یقین کریں اللہ کس طرح انتظام کرواتا ہے، کس طرح آپ کے لیے وسیلے بنا دیتا ہے، کس طرح آپ کے لیے راستے بنا دیتا ہے، کس طرح کے ذریعوں سے آپ تک مدد پہنچ جاتی ہے کہ انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اس طرح تو میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ اللہ نے میرے لیے ایسا انتظام بھی کرنا تھا، کہ اللہ نے میری بھی سن لینی تھی۔ انسان حیران رہ جاتا ہے اور انسان کے دل میں اللہ کی محبت کی اتنی طاقت آ جاتی ہے کہ وہ رو پڑتا ہے کہ اللہ مجھے بھی سب لوگوں سے زیادہ چاہتا ہے، کیا میں بھی اس قابل تھا کہ اللہ نے میری بھی مدد کی۔ یقین مانیں دوستو اتنے حیرت انگیز معجزات ہوتے ہیں، جو ممکن نہیں لگ رہا ہوتا وہ بھی ممکن ہو جاتا ہے۔ اور یہ میں سب آپ کو ایسے نہیں بتا رہی، میرے خود کے ساتھ یہ معجزات ہوئے ہیں، میرے اپنے عزیزوں کے ساتھ معجزات ہوئے ہیں، اور آج تک مجھے کوئی ایسا انسان نہیں ملا جو استغفار پڑھتا ہو اور اس کے ساتھ معجزہ نہ ہوا ہو، جو استغفار پڑھتا ہو اس کی حیران کن طریقے سے زندگی تبدیل نہ ہوئی ہو۔ استغفار تو ناممکن کو بھی ممکن بنا دیتا ہے، اس میں اتنی طاقت ہے کہ جو چیز کبھی نہیں ہو سکتی وہ بھی ہو جاتی ہے۔ ایک بار آپ کر کے دیکھیں، کوئی ایک ایسا انسان ڈھونڈ لیں جس نے استغفار کیا ہو اور اس کو فائدہ نہ ملا ہو، جس نے استغفار کیا ہو اور اس کی زندگی میں معجزہ نہ ہوا ہو۔ یہ وظیفوں کا سردار ہے، یہ زندگیوں کو بدل دیتا ہے، زندگیوں کو خوبصورت بنا دیتا ہے، ہر وہ چیز مل جاتی ہے جس کی آپ کو خواہش ہوتی ہے۔ دوستو اسی طرح میرے ایک بھائی بتاتے ہیں کہ وہ جمعے کا روز تھا اور میں نے صبح 7 بجے سے ٹھیلا لگایا ہوا تھا اور اب 11 بجنے والے تھے، لیکن ایک بھی آرڈر مجھے اس دن نہیں ملا۔ میں بہت پریشان ہو گیا کیونکہ میں پورا دن جتنا بھی کماتا تھا رات کو انہی پیسوں سے راشن گھر لے کر جاتا تھا، رات کو انہی پیسوں سے میرے گھر میں کھانا پکا کرتا تھا۔ میں بہت پریشان تھا۔ اتنے میں دیکھا کہ جمعے کی اذان ہو گئی ہے۔ میں جمعے کی نماز پڑھنے مسجد چلا گیا اور جمعے کی نماز پڑھ کر جب فارغ ہوا تو میرے ذہن میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں استغفار پڑھوں، کیونکہ میں نے استغفار کی فضیلت کے بہت فائدے سن رکھے تھے۔ میں جانتا تھا کہ استغفار پڑھنے سے فوری اللہ کی مدد آتی ہے۔ میں نے استغفار پڑھنا شروع کر دیا۔ میں نے استغفر اللہ صرف 100 بار پڑھا۔ وہ کہتے ہیں مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے صرف 100 بار ہی پڑھا تھا، کیونکہ میں نے واپس جا کر دوبارہ ٹھیلا بھی لگانا تھا۔ میں نے استغفار پڑھا اور اس طرح دعا مانگی کہ اے اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے، میرے مالک تو رحمان ہے، میری مدد فرما۔ بے شک میں گناہ گار ہوں لیکن تو کریم ہے، میرے اللہ تو میرے حالات سے واقف ہے، میری دعاؤں کو قبول کر لے اور میرے لیے آسانیاں پیدا کر۔ وہ کہنے لگے کہ میں نے یہ دعا کی اور دوبارہ ٹھیلے پر واپس چلا گیا۔ دوستو یقین کریں وہ بھائی کہتے ہیں کہ اس روز ظہر سے لے کر مغرب تک مجھے اتنا زیادہ منافع ہوا، میں نے اتنا زیادہ کمایا، اتنے زیادہ مجھے آرڈر ملے کہ میں حیران رہ گیا کہ 20 روز لگا کر میں جتنا کماتا تھا صرف ایک دن میں نے اتنا منافع کما لیا، اتنا زیادہ منافع ہو گیا۔ پیارے دوستو وہ بھائی کہتے ہیں کہ اسی طرح میں نے استغفار کو اپنی زندگی میں شامل کر لیا۔ میں استغفار کو روزانہ پڑھتا اور اسی طرح پڑھنے سے میرے حالات دن بدن بدلتے گئے۔ دوستو اس طرح کے معجزات سے، استغفار کے معجزات سے دنیا بھری پڑی ہے۔ آپ کسی ایک انسان کو بھی ڈھونڈ لیں جو استغفار پڑھتا ہو اور اس کی زندگی میں اس کی دعائیں قبول نہ ہوتی ہوں اور اس کے ساتھ معجزات نہ ہوئے ہوں۔ پیارے دوستو آپ کو اس پہ یقین ہونا چاہیے، آپ کو یہ سوچنا ہی نہیں چاہیے کہ میرا یہ کام ہوگا یا نہیں ہوگا، یا یہ چیز مجھے مل جائے گی یا نہیں ملے گی۔ آپ کو پورے یقین کے ساتھ اس استغفار کو پڑھنا ہے کہ اب تو میرا کام ہوگا ہی ہوگا، کیونکہ استغفار پڑھیں اور بیچ میں شک آ جائے
یہ اچھی بات نہیں۔ آپ یہ مت سوچیں کہ میرا یہ کام ہوگا یا نہیں ہوگا، یا میں نے جو مانگا وہ مجھے ملے گا بھی یا نہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ استغفار تو وظیفوں کا سردار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورہ نوح میں ارشاد فرمایا کہ اے میرے بندے تو استغفار پڑھ کر مانگ، میں تجھے عطا کر دوں گا۔ اے میرے بندے تو استغفار پڑھ کر اگر اولاد مانگے گا تو میں تجھے اولاد دے دوں گا۔ تو استغفار پڑھ کر جو بھی مانگے گا میں تجھے سب عطا کر دوں گا۔ تو پھر کس بات کا شک ہے، کس بات کی نا امیدی ہے؟ آپ مانگیں، دل کھول کر مانگیں، وہ آپ کو دے گا اور بے حساب و کتاب دے گا انشاءاللہ عز و جل۔ تو چلے دوستو، آج سے ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں استغفار کرنے کا اہتمام کریں گے، زیادہ نہیں تو 100 مرتبہ۔ جو بگنرز ہیں جنہوں نے اپنی زندگی میں استغفار کو اب تک شامل نہیں کیا تو وہ کوشش کریں کہ روزانہ کا 100 مرتبہ استغفار ضرور کریں۔ انشاءاللہ آپ خود حیران رہ جائیں گے، آپ کی زندگی حقیقی طور پر بدل جائے گی۔ اور جو لوگ اپنی زندگی میں استغفار کو شامل کر چکے ہیں، جیسے میں خود استغفار بہت زیادہ پڑھتی ہوں، تو آپ کے ساتھ یقیناً کوئی نہ کوئی معجزہ ضرور ہوا ہوگا۔ آپ اپنے معجزات کو کمنٹس باکس میں آ کے شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں کو موٹیویشن مل سکے۔ پیارے دوستو، میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما کے ہماری تمام جائز حاجات، تمام خواہشات کو قبول و منظور فرمائے، ہماری ہر مشکل کو، ہر پریشانی کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے وسیلے دور کر دے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، اگر میری یہ چھوٹی سی پیاری سی ویڈیو ذرا سی بھی پسند آئی ہو تو میری اس ویڈیو کو لائک کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔